أن هدانا الله. لقد جاءكم رسول ربنا بالحق صلى الله عليه وسلم، صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر، لا يمكن الثناء كما كان حقه، بعد اصطداء بزرته قصة مختصر، صلى الله عليك يا صلى الله عليه وسلم يا رسول الله وسلم صلى الله عليك يا رسول الله بس بڑو مانگ لو مانگ لو چشم تر مانگ لو مانگ لو مانگ لو چشم تر مانگ لو مانگنے کا مدار میراث ہے مانگ لو مانگ لو چشم تر مانگ لو مانگنے کا مزار صلی اللہ علیہ وسلم صلاة وسلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ الحمد للہ بعد گریس آف آل مائٹی اللہ سبحانہ وتعالی اس کے بے پناہ فضل و کرم سے اس کی بے پناہ عطا فرمائی ہوئی توفیق و سعادت سے ہم سب ہمیشہ کی طرح اس سال بھی جامع مسجد جمعہ مسجد پورٹ لوئر ریپبلک آف موریشس میں عید میلاد النبی کی اس مبارک شب قبولیت دعا کی اس مبارک شب میں اللہ رب العالمین کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے موجود ہے. اللہ تعالی ہماری اور آپ کی سب کی حاضری قبول فرمائے. یہ وہ مبارک شب ہے کہ جس میں حضور سید العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری ہوئی. اللہ رب العالمین کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب بارہ محبوب دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم 12 تاریخ کو آپ کی ولادت ہوئی اور آج کی شب وہ مبارک شب ہے کہ جس میں اللہ رب العالمین نے اس جہاں میں نبی الرحمہ رحمت للعالمین بنا کر اپنے محبوب کو ہمارے اور آپ کے لیے ہمارے درمیان بھیجا. اللہ تبارک و تعالی نے یہ اتنا بڑا کرم فرمایا کہ جس پر ہم جتنا بھی شکر ادا کرنا چاہیں وہ کم ہے. نبی نہ ہوتے تو قرآن نہ ہوتا، نبی نہ ہوتے تو رمضان نہ ہوتا، اور نبی نہ ملتے تو ہم سب کو رحمان بھی نہ ملتا. وہ سید العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری باعث رحمت ہے. Precious mercy and a blessing to this whole mankind, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam's arrival. Viladat ki shab-e mubarak ko Bibi Amina, the mother of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, Huzur Sayyidul Alameen ki walidah majida farmati hai ki main apne shikam mein wo thandak اور وہ راحت محسوس کر رہی تھی کہ جو میں نے کبھی بھی آج تک محسوس نہ کی اور جس کا کوئی نہ تصور ہے گمان ہے. اور آپ یہ فرماتی ہیں کہ ولادت کی شب کو جب میں آرام کرنے کے لیے آنکھ بند کرتی
تو جنت کی حوریں مجھ کو روریاں سناتی. This is Prophet صلی اللہ علیہ وسلم. قیصر و کسرا کی گھنٹیاں بجنی شروع ہو گئی. سرکار جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ فرماتی ہے کہ میں آپ اس پریگننٹ حاملہ تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے, اور جب بکریاں چرانے کی لیے میں جاتی تھی تو بکریاں میرے پیچھے چلتی تھی میرے پیچھے چلتی تھی, اور مجھ کو جہاں پر بھی میں کچھ کرنے کا ارادہ کرتی وہ سب سامان میرے لیے خود بخود موجود ہو جاتا. These are the few beginning miracles of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. حضور پر رول سید العالمین sallallahu alayhi wa sallam کی تشریف آوری اس تمام کائنات کے لیے رحمت بن کر مکہ المکرمہ میں تشریف لائی, اور مدینہ مکہ المکرمہ تشریف لا کر حضور sallallahu alayhi wa sallam نے جس طریقے سے اسلام کی تبلیغ و اشاعت فرمائی اور اعلان نبوت سے قبل جس طرح سے اپنی صداقت کا, اپنے کیریکٹر کا, اپنے اعمال کا, اپنے افعال کا جس طریقے سے لوہا تمام مشرکین پر بلوایا, اس کی کہیں ہمیں مثال نظر نہیں آتی. نان بلیورز اس وقت رسول اللہ کو مخاطب کرتے تھے صادق اور امین کے نام سے. یہ سب آپ کی ولادت سے قبل ولادت اور ولادت سے قبل اور بعد کی باتیں ہیں. حضور فرمود صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری اس تمام کائنات کے لیے رحمت بن کر آئی. پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسٹیڈ المکہ المکرمہ دن مگریٹڈ ٹو مدینہ المنورہ. The revelation of the Holy Quran, قرآن مجید فرقان حمید جب مکہ المکرمہ میں نازل ہونا شروع ہوا, اور سیدنا جبریل علیہ السلام جب قرآن پاک کی وحی لے کر تشریف لائے, اور جب انہوں نے یہ کہا عرض کی اقرا, بخاری شریف کی حدیث ہے, اقرا اقرا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما انا بقارئ. یہاں پر یہ بات ثابت ہوتی ہے نبی نبی ہے اور نبی امی ہے, اور امی وہ ہے جو معصوم ہے. نبی معصوم نے فرمایا کہ میں ما انا بقارئ, نہ میں پڑھ سکتا ہوں نہ لکھ سکتا ہوں. پھر فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیات کی تلا پانچ آیتوں کی تلاوت جیسے جیسے وہ کہتے رہے اسی طرح سے اس تلاوت فرمائی, اور پھر قرآن پاک کا سلسلہ شروع ہو گیا. سبحان اللہ, حضور پرنور سید العالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اس بات پر اکتفا نہ کیا اپنی امت کے لیے کہ the revelation of the holy قرآن, جو قرآن پاک ان پر نازل ہو رہا ہے اس کو اپنے سینے میں محفوظ فرمانے اور اپنے صحابہ کو وہ قرآن شریف یاد کروا دے اپنے قلب سے ان کے قلب میں منتقل فرما دے, بلکہ نہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دین حق, دعوت اسلام اور دعوت دین محمدی کا اس زور و شور سے چرچا شروع کر دیا کہ در و دیوار وہاں کے لرزنا شروع ہو گئے کہ واقعی اللہ رب العالمین کی وحدانیت واقعی کوئی حقیقت رکھتی ہے. اس وقت کی کفار مشرکین ان کا یہ آبجیکشن تھا, Why this person by the name of Muhammad is telling us and enforcing us to obey and pray the almightiness of one God. ہمارے 360 بت ہیں, ہم 360 بتوں کی پوجا کرتے ہیں, لات و منات و عزا. ان کا یہ کہنا تھا, یہ حق بات اور سچ بات بڑی مشکل سے بدلتا ہے انسان, اس کو سولو کرنا آسان نہیں ہوتا. اور آپ نے دیکھا کہ حق بات جو ہے وہ جب کہی جاتی ہے
تو سننے میں کڑوی ضرور ہوتی ہے لیکن اس کی مٹھاس قلب میں محسوس ہوتی ہے. حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تمام قرت کے باوجود اپنی دعوت تبلیغ دین و اشاعت کو جاری رکھا. And he spread Islam, propagated Islam from one corner to another corner. اور حضور پرنور سید العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پیغام عام ہونا شروع ہو گیا. جب ولادت ہوئی رسول اللہ کی, یہاں سے شروع ہوئی تھی بات, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے دین حق کی بات کرتے تو وہاں پر کچھ لوگ اقرار کرتے, پسند کرتے, قبول اسلام کرتے, اور کہیں پر جو ہے انکار ہوتا, اور کہیں پر جو ہے اس کو ریفیوز کیا جاتا. انہیں میں ان کا ایک سگا چچا بدبخت ملعون ابو لہب, جو رسول اللہ کا خونی رشتے دار تھا, چچا سگا, وہ منکرین میں آگے آگے تھا, کھمان کرتا تھا. لیکن دین بی بی سید آمینہ رضی اللہ عنہا, she gave birth to Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم. He was so glad and happy کہ اس نے اپنی ایک باندھی, ایک لانڈی, ایک غلام سو دیا, اس کو آزاد کر دیا. اس ظالم ابو جہل ابو لہب نے اس کو آزاد کیا خوشی کے مارے, اور پھر بعد میں اس نے جو بھی حرکتیں کی وہ اس کے اپنے اعمال جہنم میں بھگت رہا ہے. رسول اللہ کی شان میں گستاخی کرنے والا دنیا میں اللہ اس کے لیے جہنم بناتا ہے, اور آخرت بھی اس کے لیے اللہ جہنم کی سزا کو مقرر فرماتا ہے. رسول اللہ کی گستاخی نہ کرنا, کبھی بھی گستاخی نہ کرنا, اور جتنا ہو سکے ان کی توقیر اور ان کا احترام میں زندگی گزارنا. تو ابو لہب نے اس شب کو اپنی لانڈی کو, اپنی میڈ کو, اپنی سرونٹ کو اس رات آزاد کر دیا. تو ایک مرتبہ کسی کے خواب میں آیا وہ کہ جب مر گیا تو جس روز مجھے دفنایا گیا تو مٹی نے مجھ کو پکڑ لیا, قبر کی مٹی نے مجھے جکڑ لیا, اور مجھ پر جو عذاب کا سلسلہ شروع ہوا وہ عذاب ایسا عذاب کہ جس وقت میں مرا تھا اس وقت سے لے کر آج تک وہ عذاب مجھ پر جاری ہے اور بڑھتا جا رہا ہے. لیکن چونکہ بہنیں زندگی میں اپنے بھتیجے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت میں خوشی میں جب اپنی لونڈی کو آزاد کیا تھا تو وہ پیر کا مبارک دل, جب میں اپنی انگلی چوستا ہوں تو اس سے مجھے ایسی مٹھاس میرے اندر محسوس ہوتی ہے کہ ساری میری تکلیفیں دور ہو جاتی ہیں. تو یعنی کہ حضور کے نام نامی کی برکت دیکھو کہ سبحان اللہ, تمام تکلیفیں اور رنجشیں اور مشکلات اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے دور فرما دیتا ہے. اور جب اس کافر مشرک منکر نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کی خوشی میں اپنی لانڈی کو آزاد کیا تو کیا ہم کافر سے بھی بدتر ہیں؟ ہاں, کیا ہم مشرک سے بھی بدتر ہیں؟ کیا ہم منکر سے بھی بدتر ہیں کہ ہم رسول اللہ کا میلاد نہ منائیں؟ مومنوں, مسلمانوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر میلاد مناتے ہو اور میلاد کی چرچے کرتے ہو, اپنے گھروں کو سجاتے ہو, درود و سلام پیش کرتے ہو, تو خدا کی قسم میں یقین رکھو تم سے اللہ تمہارا راضی ہو رہا ہے اور رسول اللہ تم سے راضی ہو رہے ہیں, اور آپ انہیں رسول اللہ کے قریب ہوتے جا رہے ہیں. حضور پرنور سید العالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی برتھ ڈے کو, اپنی ولادت کے دن کو خود منایا. He celebrated his birthday by his own self by fasting on the day of Monday.
پیر کے دن روزہ رکھا، اپنی برتھ ڈے کو منایا، خوشی کے اس مبارک دن کو منایا، تو حضور فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پاک پہ بیشتر آیات مبارکہ اس بات کا ریفرنس دیتی ہے کہ حضور فرمائے سید العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی گھڑیاں اگر پیش نہ تھیں اور حضور تشریف نہ لاتے تو اس وقت جو ہے کائنات کا نظام کچھ اور ہوتا، معاملہ کچھ ہوتا، لیکن اللہ رب العالمین نے سبب تخلیق کائنات، the reason for the creation of the entire universe، جو سب سے پہلے اللہ نے پیدا فرمایا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ جو اس جہاں میں تشریف لائی، باعث رحمت بن کر، باعث کرم بن کر، اور آج جو ہم ان کا میلاد مناتے ہیں، یوم النبی مناتے ہیں، 12 ربیع الاول شریف مناتے ہیں، عید میلاد النبی شریف کی محفلیں منعقد کرتے ہیں، درودوں کے گجرے اور سلاموں کی ڈھالیاں پیش کرتے ہیں، خدا کی قسم ہمارا یقین ہے اور ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو اپنے محبوب کے قریب کرتا جا رہا ہے۔ The asset which will be beneficent for us after our demise، جانے کے بعد یہ ایم سی بی کے اور اسٹیٹ بینک آف موریشس کے اور فلانے بینک کے اور یہ پلازے، یہ کوٹیاں، یہ دکانیں اور یہ موٹر گاڑیاں اور یہ سامان اور آسائشیں، یہ سب رہ جائیں گی۔ آخر کا ایسے صرف اور صرف محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضور فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم سے جس کی جتنی زیادہ محبت ہوگی۔ حدیث مبارکہ میں کیا فرمایا حضور نے، المرء مع من احب، جس کی جتنی محبت ہوگی وہ رسول اللہ کے اتنے قریب ہوگا، اور جن رسول اللہ سے محبت کرنے والوں کے بھی قریب ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل سے روز قیامت میں ان محبت کرنے والوں کو بھی ایک دوسرے کے قریب فرما دے گا۔ رسول اللہ کا میلاد مناؤ، کل 12 ربیع الاول ہے، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو 12 ربیع الاول کو، جن کو اللہ توفیق دیتا ہے، 12 ربیع الاول کا روزہ رکھتے ہیں، جو گھر میں نیاز کی نیاز پکاتے ہیں، فاتحہ دلاتے ہیں، محفل میلاد منعقد کراتے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، صبح فجر کے بعد سے رات مغرب تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں، وہ خوش نصیب ہیں۔ اور ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم صرف وہ مختصر سے مسلمان ہیں جو ہم یہ میلاد بنا رہے ہیں، خدا کی قسم یقین رکھو اس بات پر کہ روئے زمین پر ایک گوشے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد منعقد ہو رہا ہے، اور ایسا میلاد منعقد ہو رہا ہے کہ فرش زمین پر وہ میلاد منعقد ہو رہا ہے اور عرش بری پر وہ میلاد منعقد ہو رہا ہے۔ یہاں اللہ اکبر یا رسول اللہ، یہاں پر ہم میلاد منا رہے ہیں، وہاں اللہ اور اس کے فرشتے میلاد منا رہے ہیں، اور کھڑے ہو اور اب جھوم جھوم کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ادب سے صلوات و سلام کا نذرانہ پیش کرو، یا نبی بدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا سلام علیکم۔
صلوات الله عليك صلوات الله صلى البدر علينا من ثانية الوداع وجب شكر علينا ما دعا لله داعي يا نبي سلام يا رسول سلام عليك يا حبيب يعني مخوف قسما فمن جند الله رحما همس بما قتيه يفني حاجة بزه بابي إجابة يا نبي سلام يا رسول سلام يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوات الله عليك السلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. تقبل منا وكفر عنا سيئاتنا وخطيئاتنا في هذه الليلة المباركة يا ربنا. تكفر عنا سيئاتنا وخطيئاتنا يا مولانا يا أرحم الراحمين. الله كي بابركت نحن خشف قبوليت فرما اے اللہ حاضرین کی نیک دعاؤں کو قبول فرما اور روح زمین پہ جہاں جہاں رسول اللہ کا میلاد بنایا جا رہا ہے اے اللہ اس تمام مقبول میلاد کے ساتھ آج کی اس میلاد کی محفل کو بھی قبول فرما ہم سب پہ رحم فرما. مبلغ اعظم مولانا شاہ عبدالعلیم صدیقی مدنی رحمت اللہ علیہ اور مولانا شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ علیہ کو جنت میں بلند مقام عطا فرما. اے اللہ ہمیں بھی اپنے محبوب کی سچی محبت عطا فرما. حرمین شریفین کی بار بار حاضر نصیب فرما. رسول اللہ کی نظر محبت ہم سب کو عطا فرما. صلی اللہ علی محمد وعلی صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.